غالب نے غزل لکھی تھی، دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں رلائے کیوں. غالباً نہیں، اس نے ایک مصرع میں کہا تھا اپنے محبوب کے بارے میں کہ جس کو ہو جان و دل عزیز، جس کو ہو دین و دل عزیز، اس کی گلی میں جائے گی. جس کو ہو دین و دل عزیز، اس کی گلی میں جائے گی. میرے امام نے اس بحر میں، اس ردیف اور اس قافیے میں نعت کہی، اور آپ فرماتے ہیں پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سبز کی کھائے کیوں، پھر کے گلی گلی تباہ سب کی کھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں، دل کو جو عقل دے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں، سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا کو بار نہ تھے حبیب کو. نصیب کو چین کہو گوار
اب نصیب کو چین کہو نوائی کیوں روئے جو اب نصیب کو چین کہو نوائی کیوں بار نہ تھے حبیب کو نصیب کو چین کہو گوائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سجا کیوں سنگے ترے صبر دے سنگے درے حضور سے سنگے درے حضور سے ہم کو خدا صبر دے سر کو جا چکے دل کو قرار آئے کیوں جانا سر کو جا چکے دل کو قرار آئے کیوں اب تو نہ روک سجد بگڑ گئی اب تو نہ روک اے غنی اب تو نہ روک اے غنی عادت سجد بگڑ گئی کبھی کام کی عادت نہ پڑی اب تو نہ روک اے منی عادت سے بگڑ گئی میرے کریم پہ کس کے دامن میں چھپے
جس کے قدم پر لوٹے تیرا سچ جائے بگڑ گئی میرے قریب پر لقمہ کر کھلا میرے قریب پر لقمہ کر کھلا جان ہے روز خدا جان ہے روز خدا جس کو درد کا مزہ ناز روا اٹھائے کیوں جس کو درد کا مزہ ناز روا اٹھائے کیوں ناگوار ہم تو ہیں آپ دل نگار غم میں حسین ناگوار ہم تو ہیں آپ دل نگار غم میں حسین ناگوار گل کو نو بہا خون ہمیں رولا ہے کیوں چھیڑ کے گل کو نو بہا خون ہمیں رولا ہے کیوں دیکھ کے غزرت فقیر بھی دیکھ کے حضرت غنی پھیل پڑے فقیر بھی چھائی ہے اب تو چھاؤنی حشر ہی نہ جائے کیوں چھائی ہے اب تو چھانی حشر ہی نہ جائے کیوں ہے تو رضا نیراس سا جرم پہ گئے نہ جائے ہم ہے تو رضا نیرا بجائے سوز غم سازِ طرب بجائے کیوں کوئی
بجائے سوز ساز طرب بجا کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جا تیری گلی سے جائے.